अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम द रिव्यू कामरान यूसुफ और शहबाज राना के साथ। द रिव्यू में हम पाकिस्तान की मईशत, खारजा अमूर और नेशनल सिक्योरिटी से जुड़े मामलात पे बात करते हैं। आज कौमी सलामती कमेटी का अहम इजलास हुआ। ये कौमी सलामती कमेटी जो है ये पाकिस्तान का हाईएस्ट फोरम है जहां पे कौमी सलामती, खारजा अमूर और दिफा के मामलात पर बातचीत होती है। इसकी सदारत वज़ीर-ए-आज़म करते हैं, जबकि जो अस्करी क़यादत है और अहम जो काबीना के वुज़रा हैं वो इस नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के रुकन हैं। और है तो ये बुनियादी तौर पर कौमी सलामती, दिफा और खारजा अमूर पर बात करने के लिए फोरम, लेकिन आज का जो कौमी सलामती का इजलास हुआ इसमें जो एजेंडा नंबर 1 था वो था मईशत। अब मईशत एजेंडा नंबर 1 क्यों था? क्योंकि हमारी जो मईशत है उसकी सूरत हाल अब ऐसी है कि जिसके बराह रास्त असरात जो हैं वो पाकिस्तान की कौमी सलामती, पाकिस्तान के दिफा और इवन खारजा जो अमूर हैं उन पर भी असरात मुरतब हो रहे हैं। जो आज हम अपने प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे कि इस कौमी सलामती कमेटी के इजलास में जो ब्रीफिंग दी गई मईशत के ऊपर, उसमें क्या डिस्कशन हुई और क्या कोई फैसला भी हुआ। शहबाज, जाहिर है कि ये आपका सब्जेक्ट भी है और जो मेरे पास कम अज कम इत्तलात हैं कि इसहाक डार साहब ने ब्रीफिंग दी है इसके ऊपर, जो पाकिस्तान की जो मुआशी सूरत हाल है सिविल और अस्करी क़यादत को, और जो क्रक्स है, जो मेरी एक ज़राए से बात हुई जो उस मीटिंग में शरीक थे, उनका जो एक वन वर्ड था, उन्होंने कहा कि जब मैंने उनसे पूछा कि मईशत पर क्या ब्रीफिंग हुई है, क्या हम खुदा न खास्ता डिफॉल्ट तो नहीं करने जा रहे, तो उनका एक वर्ड था, उन्होंने कहा था कि वी आर इन ट्रबल बट नॉट डिफॉल्टिंग। तो उसके एक जो सेंटेंस से ये अंदाजा होता है कि काफी कुछ मेरे ख्याल में बताया गया है नेशनल सिक्योरिटी कमेटी को, और आपके पास भी इंफॉर्मेशन है कि इस मीटिंग में क्या कुछ हुआ है। देखिए, ये मीटिंग, इसका जो स्केड्यूल टाइम था तकरीबन 1 घंटे का था, और उस 1 घंटे में इकॉनमी पे बात होनी थी, जो एजेंडा था आपकी जो टेररिज्म के इश्यूज हैं उसके ऊपर, और अफगानिस्तान के साथ जो एक सूरत हाल तब्दील हो रही है सिक्योरिटी की और जो पाक अफगान रिलेशन उस पर्सपेक्टिव में उस पर ऊपर बात होनी थी, और फिर स्मगलिंग भी एक बहुत बड़ा इशू बनता जा रहा है बिटवीन पाकिस्तान एंड अफगानिस्तान, उस पर भी बात होनी थी। तो इकॉनमी इतना लंबा चला पूरी मीटिंग के दौरान कि बाकी जो टॉपिक्स उसके ऊपर उस तरह बहुत डिटेल में बात नहीं हुई, और मीटिंग इटसेल्फ जो है वो मेरा ख्याल शायद कोई ऑलमोस्ट 3 घंटे के लिए मीटिंग का जो दुरानिया था। तो उससे एक बात आज वाज़ेह हो गई, जो हम बारहा बात कह रहे थे, और गालबन हमारे जो प्रोग्राम है द रिव्यूज के जब हमने लॉन्च किया तो उस वक्त भी हमारे जहन में यही बात थी कि इट इज़ द इकोनॉमी जिसके ऊपर पाकिस्तान का इकोनॉमिक जो सर्वाइवल है, नेशनल सिक्योरिटी भी अब इकोनॉमी के ऊपर उसके स्टेक्स हैं। इकोनॉमी मजबूत होगी तो नेशनल सिक्योरिटी मजबूत होगी। मेन स्ट्रीम नेशनल मीडिया में आपको उस तरीके से इकोनॉमी डिस्कशन में नजर नहीं आती। ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम अब फिर तमाम पावर्स को ये बातें रियलाइज हुई कि इकोनॉमी ही है, और आज जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग हुई उसमें ये बात बिल्कुल साबित हो गई कि अगर इकोनॉमिकली पाकिस्तान डिफॉल्ट कर जाता है तो पाकिस्तान के पास न्यूक्लियर एसेट्स होने का भी कोई फायदा नहीं है। फिर आपकी जो नेशनल सिक्योरिटी वो कंप्लीटली कंप्रोमाइज्ड है। एक ऐसा मुल्क जिसके पास उसके खाने के दाने 7 या 5 हफ्तों के भी नहीं रह गए हों, तो वो फिर उस मुल्क के इकोनॉमिक, आपने वो जो इसके न्यूक्लियर एसेट्स हैं उसका क्या करना है? आपने जंग तो नहीं किसी के साथ करनी। अगर आपके पास कुछ खाने के लिए होगा, अगर आपकी मैशत का पहिया चलता रहेगा, तो बाकी बातें सारी उसके बाद होती है। तो एक ऐसा मुल्क जिसके पास गैर मुल्की ज़र मुबादला के जो ज़खायर है वो $5.8 अरब हों, और उसने अगले 3 माह में $8.5 अरब की अदायगी करनी हो, तो फिर नेशनल सिक्योरिटी में सिर्फ और इसलिए, लेकिन एक इसमें अच्छी बात जरूर है कि कम से कम जो कौमी सलामती कमेटी है उसका जो एलामिया भी जारी हुआ है, उसमें पहला जो उन्होंने जो उर्दू में प्रेस रिलीज आई है उसमें उन्होंने यही कहा है कि इजलास ने मुल्की मईशत और अमन व अमान का तफसीली जायजा लिया। मतलब मईशत पहले है, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बाद है, तो एटलीस्ट हमारी जो सिविल और जो अस्करी क़यादत है उनको इस बात का अदराक जरूर है, और उन्होंने इस बात को छुपाया भी नहीं है कि मईशत जो है इस वक्त बड़ा इशू है। अब ये बताएं कि इसमें जो प्रेस रिलीज में भी ये कहा गया कि वज़ीर ख़जाना ने जो मुल्क की मुआशी सूरत हाल है और जो चैलेंजेस हैं उनसे उनको आगाह किया है। अब मेरा इसमें सवाल ये है कि अदरवाइज ज़ाहिर है कि ये वज़ीर ख़जाना का काम भी है, उन्होंने 1-2 रोज़ पहले भी स्टेटमेंट दी और रद्द किया इन अफवाहों को कि पाकिस्तान शायद दिवालिया होने जा रहा है। क्या जो बंद कमरा ये इजलास हुआ है कौमी सलामती का, आपके पास क्या इत्तलात हैं कि वहां पे भी ऐसे ही कॉन्फिडेंट नजर आए, या उन्होंने एक रियल पिक्चर प्रेजेंट की है? जैसे मैंने आपसे कहा कि एक पार्टिसिपेंट ने तो कहा कि ट्रबल तो है पाकिस्तान की मईशत। जो मेरी इत्तला है उसके मुताबिक वहां पे इसहाक डार साहब ने जो आपकी इकोनॉमी को रियल पिक्चर है ना, उसकी जो उसको चैलेंजेस सामने इस वक्त आ खड़े हुए हैं, वो उन्होंने वहां पे प्रेजेंट की है, और उसके ऊपर बड़ी डिटेल में डिस्कशन हुई, और उनको बताया गया है कि पाकिस्तान का जो इकोनॉमिक सर्वाइवल है
اس وقت وہ IMF کے بغیر ممکن نہیں ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہاں پہ یہ بات نہیں ہوئی کہ اگر IMF نہیں ہوگا تو پھر ہم کیسے سروائیو کریں گے. یہ دونوں باتیں وہاں پہ ہوئی ہیں, پر جو فوکس تھا, جو کرکس تھا, وہ اس چیز کے اوپر تھا کہ اب پاکستان کو IMF کا پروگرام کرنا ہے. تو میٹنگ کو یہ بات بتائی گئی کہ پاکستان کی جو غیر ملکی زر مبادلہ کی ضروریات ہیں وہ کتنی ہیں اگلے 6 ماہ میں, اویلیبل فائنینسنگ کتنی ہے. اس کے اوپر آج ہم ڈیٹیل میں بات کریں گے کہ وہ جو بتایا گیا کس حد تک حقیقت پسندانہ ہے یا نہیں ہے, اور اس میں گیپ کتنا ہے, اور اس کے علاوہ جو باقی اہم کام ہے جس کی وجہ سے پاکستان اور IMF کا جو پروگرام اس وقت رکا ہوا ہے, یہ بھی بڑی تفصیل سے وہاں پہ بات ہوئی کہ کن وجوہات کی وجہ سے پاکستان اور IMF کا جو پروگرام ہے وہ تعطل کا شکار ہے. تو اگر آپ IMF کا پروگرام کرنا چاہ رہے ہیں تو اٹ ول بی اے پینفل پروسیس, لیکن آپ دیوالیہ ہونے سے بچ سکتے. اور کیا کام کرنے پڑیں گے, ہم اس پروگرام میں کئی دفعہ ہم پہلے بھی بات کر چکے. ناظرین, جو بڑی باتیں وہاں پہ ہوئی اس میں یہ بتایا گیا آج نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ کو کہ جو پاور سیکٹر کے جو لاسز ہیں اور اس کی وجہ سے جو ایک بڑا ایک چیلنج کھڑا ہو گیا, کوئی 500 ارب روپے کے قریب. ہم نے بڑی تفصیل سے پچھلے پروگرام میں اس کا ذکر کیا تھا کہ جو اینول سرکل ڈیٹ ریڈکشن پلان ایک طے ہوا تھا ورلڈ بینک اور IMF کے ساتھ, اس سے جو ڈیویشن ہوئی ہے, تو اب IMF کا مطالبہ ہے کہ جو ڈیویشن ہوئی ہے اس کو کور کرنے کے لیے پاکستان کو بجلی کی قیمتوں میں اضافہ کرنا پڑے گا. اور اس کے علاوہ کچھ اور اقدامات ہیں وہ بھی سیکیورٹی کمیٹی کے ساتھ وہاں پہ ڈسکس ہوئے, کون کون سے اقدامات کریں جس سے پاور سیکٹر کے جو چیلنجز ہیں وہ ایڈریس ہوں گے. وہ یہ پولیٹیکلی ان پاپولر ہوگا, یہ بات وہاں پہ آج ہوئی ہے. دوسرا جو ایک بڑا ایشو ہے وہ بھی ہم بات کر چکے ہیں پہلے, ٹیکسیشن. یہ جو گیپس آ رہے ہیں, 2 طرح کے گیپ آ رہے ہیں. جو پیٹرولیم لیوی کی کلیکشن ہے اس میں جو گیپ آ رہا ہے وہ ایک بڑا چیلنج ہے, اس کو بھی فل کرنے کی بات ہے اور کیسے کرنا ہے. تیسری بات وہاں پہ ایکسچینج ریٹ کے اوپر بھی ڈسکشن, ایکسچینج ریٹ کے جو پرابلمز ہیں جو IMF کے ساتھ ہمارے مسائل اس کے اوپر بڑے ہوئے, تو یہ اگر پاکستان چاہتا ہے کہ IMF کا پروگرام ہو جائے تو یہ سارے کام کرنے پڑیں گے. کامران, اس میں جو بنیادی بات وہاں پہ ہوئی کہ یہ صرف اگر یہ نہیں ہوتا تو پھر کیا ہوگا, وہ بات بھی وہاں پہ ہوئی. کیونکہ حکومت کے اندر ایک ویو یہ پایا جاتا ہے کہ IMF کے بغیر بھی پاکستان کا گزارا ہو سکتا ہے, لیکن پھر وہاں پہ ڈسکشن میں یہ بات آئی کہ وہ ایک لمبا پروسیس ہوگا, زیادہ پینفل ہوگا اور زیادہ مشکل اقدامات. یہ جو وداؤٹ IMF جو ہے یہ پہلا موقع نہیں ہے. اگر تحریک انصاف کی گورنمنٹ دیکھیں, جب عمران خان صاحب آئے تھے اقتدار میں اور ان کو تو بھرپور سپورٹ بھی ملی, اس وقت جو پاکستان کے دوست ممالک تھے بڑے پیکیجز بھی ان کو ملے, تو اس وقت بھی آپ کو یاد ہوگا کہ اسی بات پر ڈیبیٹ ہو رہی تھی کہ کیا ہم IMF کے بغیر سروائیو کر سکتے ہیں, اور اس وقت تو شاید حالات آج کے مقابلے میں قدرے بہتر تھے. تو آپ کو لگتا ہے کہ اگین ہم اسی ڈیبیٹ میں پھنس رہے ہیں, اور اس سے نقصان کیا ہوگا کہ آلریڈی IMF کا پروگرام جو ہے وہ تاخیر کا شکار ہے؟ دیکھیں, اس وقت بڑا ایک اسٹرانگ ویو ہے وزارت خزانہ کے اندر بھی اور حکومت کے اندر بھی اوور آل, کہ ایک کیمپ آج کی تاریخ میں بھی ایک کیمپ موجود ہے, وہ یہ بات کر رہا ہے کہ IMF کے بغیر پاکستان کا گزارا ہو سکتا ہے. یہ آپشن وہاں پہ پھر یہ اس طریقے سے ڈسکشن میں ہو سکتی ہے. میں ایک اچھی زیوم اپ کر رہا ہوں کہ اگر IMF کا پروگرام نہیں ہوتا تو پھر ہم کیسے اکنامکلی سروائیو کریں گے. تو غالباً اس قسم کی کچھ بات ہوئی ہوگی وہاں پہ کہ جو تمام سٹیک ہولڈرز ہیں, جس میں ملٹری اسٹیبلشمنٹ اور سیولین ادارے, ان کو پھر مل کے کام کرنا ہوگا 2 طرح کے. ایک تو آپ کو سیونگز کرنی ہے, اپنی جو اخراجات ہے اس پہ کنٹرول کرنا ہے, اور اس کے ساتھ ہی پھر آپ کو جو اگلی ضروریات ہیں آپ کی غیر ملکی زر مبادلہ کے ذخائر کی, اس کو پورا کرنے کے لیے پھر آپ کو دائیں بائیں سے پیسے مانگنے پڑیں گے. مطلب سعودی عرب سے, چین سے, UAE سے اگر آپ کو پیسے مانگنے پڑیں گے اور باقی کام کرنے پڑیں گے, تو پھر وہ صرف سیولین حکومت نہیں کر سکتی, تو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو بھی اس میں اپنا کوئی کردار پھر ادا کرنا پڑے گا اگر IMF نہیں ہوتا, ورنہ پھر آپ دیوالیہ ہو جائیں گے. اچھا, جو میرے پاس اطلاع ہے, جو مجھے ذرائع نے بتایا, جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ظاہر ہے ہر جو آپشنز ہوتے ہیں کرائسس سچویشن, آپ پلان اے پلان بی بھی ڈیفینیٹلی ہوتا ہے, لیکن جو میرے پاس اطلاع ہے تو وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ وزیر خزانہ نے یہی کہا ہے کہ ہمارے پاس IMF کا پروگرام بحال کرنے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے اور ہمیں اس حوالے سے سٹک کرنا پڑے گا. دوسرا, آپ ان ادر ورڈز کہہ لیں کہ جو اب ہمارے جو وسائل ہیں وہ کم ہو رہے ہیں, فورن ریزروز ہمارے گر رہے ہیں, تو اپنی چادر دیکھ کر پاؤں پھیلانا پڑے گا. تو ہر ادارے کو, ہر جو بھی جس کا کنٹریبیوشن ہے ان کو قربانی دینا پڑے گی. اور اگر اس نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا سیکوینس آپ دیکھیں نا, اس سے پہلے 27 اور 28 کو کور کمانڈرز کی کانفرنس ہوئی, 2 روزہ کور کمانڈرز کانفرنس تھی, یوزلی 1 روزہ کور کمانڈرز کانفرنس ہوتی ہے, اس میں بھی تصدیق تو ابھی نہیں ہوئی. سنا ہے کہ اس بارے میں بھی بات ضرور ہوئی ہے کہ اگر جو پاکستان کی اوور آل معاشی صورتحال ہے اس میں اگر فوج کو
یا جو افواج پاکستان ہیں ان کو اپنا کوئی کنٹریبیوشن کرنا پڑے, کوئی کفایت شعاری کے سٹیپس لینا پڑیں, تو اس پر بھی سنا ہے کہ بات چیت ہو رہی ہے, کوئی ری اسٹرکچرنگ, کوئی ری ڈپلائمنٹ, اس کے اوپر بھی بات ہو رہی ہے. اور اگر آپ دیکھیں تو اس کور کمانڈرز کی میٹنگ کے بعد پھر آرمی چیف کی ملاقات ہوئی تھی کل وزیر اعظم شہباز شریف سے, اور پھر اس کے بعد آج قومی سلامتی کا اجلاس ہوا ہے. تو ایک سیکوینس آف ایونٹس ہے. لگتا یہ ہے کہ تمام جو سٹیک ہولڈرز ہیں ان کو اس بات کا ادراک ہے کہ آنے والے جو حالات ہیں ابھی بھی مشکل ہیں, وہ مزید مشکل ترین ہو سکتے ہیں اگر ہم نے ٹف ڈیسیجنز نہ لیے. کل جو آرمی چیف کی اور وزیر اعظم شہباز شریف کی ملاقات ہوئی ہے, میرے ذرائع کے مطابق اس میں اکانومی بھی ڈسکس ہوئی تھی, اور غالباً مجھے کنفرم نہیں ہے بٹ شاید وہاں پہ اگر اکانومی ڈسکس ہوئی ہے تو آئی ازیوم کہ اسحاق ڈار صاحب بھی وہاں پہ ہوں گے اور انہوں نے خود آرمی چیف کو بریف کیا ہوگا. تو جو اس وقت وہ کرائسس کی صورتحال بن چکی ہے, جس کو ابھی بھی, جس کو میں کہتا ہوں کہ حکومت ان ایکشن میں ہے ایز آف ٹوڈے اور اسٹیٹ آف ڈینائل میں ہے, وہ بات میں آج پھر دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں. میرا خیال اللہ اب ایسے رہا ہے, اگین میری ایزمپشن یہ ہے کہ غالباً پھر اب راول پنڈی والے کیمپ سے بھی ایک پش آ رہا ہے کہ آپ کا ان ایکشن بہت ہو گیا, اب کچھ کام کر لیجئے. کیونکہ کل تک بھی وزارت خزانہ کے اندر بھی دو ویوز تھے. ایک کیمپ وہاں پہ جو زیادہ میجورٹی میں ہے, پریڈومیننٹلی میجورٹی میں ہے, اس کیمپ کے مطابق ہمیں آئی ایم ایف کے علاوہ ہمارے پاس کوئی چارہ نہیں ہے ورنہ ہم ڈیفالٹ کر سکتے ہیں. دوسرا جو کیمپ ہے جو مائنورٹی میں اور اسٹرانگ ہے, وہ یہ سمجھتا ہے کہ آئی ایم ایف کے بغیر ایک کچھ نہ کچھ آپ کو سیونگ مل جائے گی. بٹ پھر میرا خیال کنسنسس اس طرف بننے جا رہا ہے کہ ٹھیک ہے کہ آئی ایم ایف ہم لیں گے, لیکن پھر آئی ایم ایف کو تھوڑا سا سافٹ کرنا پڑے گا. اور میں ایک اور ذرائع سے آپ کو یہ خبر دے رہا ہوں, پھر اس میں ڈپلومیٹک چینل سے پھر بھی اب کوشش ہوگی کہ کسی طریقے سے, کیونکہ جو آئی ایم ایف کے مشن چیف ہیں نیتن پورٹر اور جو اسحاق ڈار صاحب وزیر خزانہ, ان کی جو آخری ملاقات تھی وہ کوئی اتنی اچھی نہیں تھی. تو اب ایک بات یہ بھی ڈسکشن میں آئی ہے, پھر باقی جو سٹیک ہولڈرز ہیں اپنا رول پلے کریں گے. واشنگٹن کو بھی کنونس کرنے کی کوشش کی جائے گی کہ وہ اپنا جو اس کے اوپر ایک دباؤ ہے اپنا, اس کا چونکہ ایک ڈیفینیٹلی سب سے بڑا سٹیک ہولڈر تو آئی ایم ایف کا وہ یونائٹڈ اسٹیٹس ہے, تو پھر وہ ڈپلومیٹک چینلز بھی ہم استعمال کریں. پھر آئی ایم ایف کو سافٹ کرنے کی ایک بات اب ہوگی. تو اگر آئی ایم ایف سافٹ ہو جاتا ہے اس میں پھر ہمیں ہمارے لیے کچھ ریلیکسیشن ہو جاتی ہے. کیونکہ ایک چیز جنرلی جو اسحاق ڈار صاحب کے اس وقت جو کنسرن ہے, ایک تو پولیٹیکل چیز ہے, اس کو ہم سائڈ پہ کر دیتے ہیں. پولیٹیکل یہ لوگ سیاست ابھی بھی کر رہے ہیں, یہ باز نہیں آ رہے. ڈار صاحب کا جو جینوئن کنسرن ایک یہ ہے کہ جس قسم کے اقدامات آئی ایم ایف ڈیمانڈ کر رہا ہے پاکستان سے, وہ پہلے ہی 25-26% مہنگائی کی اشارہ, یہ ایوریج ہے. ایکچوئل آپ کو پتا ہے مہنگائی بہت زیادہ ہے, یہ آفیشیل نمبر ہے 25-26% کا, جو کتنا کریڈیبل نہیں ہے. تو اگر جو آئی ایم ایف ہمیں کام کرنے کا کہہ رہے ہیں, جیسے 500 ارب روپے کا جو سرکولر ڈیٹ کی ڈیویشن ہے, ہم نے اسی پروگرام میں بتایا تھا کہ جو 3 آپشنز دی تھی, جس کو بعد میں خرم دستگیر نے کہا کہ میں نے شوٹ ڈاؤن کر دیا تینوں آپشنز کو. ایک یہ تھی کہ 31 روپے 60 پیسے فی یونٹ بجلی کی قیمت میں اضافہ کر دو سوائے گھریلو صارفین کے, باقی تمام کنزیومرز کے لیے. دوسری آپشن یہ تھے گھریلو صارفین کو بھی انکلوڈ کرو, اس کے بعد 12 روپے 59 پیسے تمام کے لیے آپ کرو. ابھی تو آپ نے جولائی سے لے کے سپٹمبر تک 7 روپے 91 پیسے بجلی کی قیمت بڑھائی ہے. تو ڈار صاحب کا یہ کہنا ہے کہ یہاں پہ آئی ایم ایف تھوڑی سی ہمارے ساتھ انڈیو ہمیں وہ ایک ٹائٹ کر رہا ہے, اور اس لیے آئی ایم ایف کو بھی سافٹ ہونا پڑے گا. تو جو آج وہاں پہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ تھی, اس کے اندر ڈسکشن میں یہ بات آئی ہے کہ ایک اس وقت جو آئی ایم ایف کا سٹانس ہے وہ کیا ہے, اور اس کو سافٹ کرنے کے لیے کیا کرنا پڑے گا, اور اگر آئی ایم ایف نہیں ہوتا تو پھر کیا ہوگا. اور ایک جو بڑی بات کہ اگر آئی ایم ایف نہیں ہوتا تو ہمارا جو فائنینسنگ گیپ ہے وہ بہت بڑا ہے, وہ کیسے پورا ہوگا, اس کے اوپر ڈیٹیل میں بات بھی کریں گے. اور ایک فیکٹر بریک میں جانے سے پہلے میں ضرور ایڈ کر دوں کہ یہ جو گورنمنٹ ہے کولیشن, یہ ریلکٹنٹ ہے اگر آئی ایم ایف کی شرائط پر عمل درآمد کرنے کے لیے. اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ ان کو اپنے مستقبل کے بارے میں پتہ نہیں ہے, کیونکہ آئے روز یہ افواہیں گردش کرتی رہتی ہیں کہ شاید مارچ اپریل میں ایک نیا سیٹ اپ آ رہا ہے, شاید قبل از وقت انتخابات ہو رہے ہیں. اب تو یہ بات چل رہی ہے کہ ایکسٹینڈڈ جو ٹیکنوکریٹس ہیں ان کی گورنمنٹ آنے والی ہے. تو شاید یہ جو گورنمنٹ ہے, یہ جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے, اس میں جو تمام سٹیک ہولڈرز ہیں ان کی یہ بھی ایشورنسز یقینی طور پر چاہ رہے ہوں گے کہ اگر آئی ایم ایف کے پروگرام پر وہ عمل درآمد کرتے ہیں, مشکل فیصلے کرتے ہیں, غیر مقبول فیصلے کرتے ہیں, عوام کا اگر دباؤ آتا ہے تو اس پر پھر حکومت کے اوپر یہ دباؤ نہیں ہوگا کہ وہ ارلی الیکشنز کی طرف جائیں. یہاں پہ بریک لیں گے, اور بریک کے بعد کیونکہ قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس تھا تو اس میں دہشت گردی اور لا اینڈ آرڈر کے اوپر بھی بات ہوئی ہے. اس پر کیا بات ہوئی ہے, بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے. بریک کے بعد ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بریک سے پہلے جیسے ہم ذکر کر رہے تھے کہ قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہوا آج, اور اس میں معیشت جو ہے وہ ایجنڈا نمبر 1 تھا. لیکن جو دوسرا اہم جو موضوع تھا جس پر آج بریفنگ دی گئی سول اور جو عسکری قیادت ہے, وہ تھا ملک کے اندر جو بڑھتی دہشت گردی کے واقعات ہیں. کیونکہ اگر آپ
حالیہ مہینوں میں دیکھیں، خاص کر کے کل عدم تحریک طالبان پاکستان یا داعش ہو یا اس سے جو جڑے گروہ ہیں، اور ایون بلوچستان کے اندر دہشت گردی کے واقعات میں بہت تیزی آئی ہے. اور اس تناظر میں یہ جو قومی سلامتی کا اجلاس ہے یہ بڑا امپورٹنٹ تھا. اور شہباز، جو اطلاعات ہیں اس میں جو بریفنگ دی گئی ہے جو انٹیلیجنس ادارے ہیں، کیونکہ اس میں ڈی جی آئی ایس آئی اور باقی جو متعلقہ جو انٹیلیجنس ایجنسیز کے سربراہ ہیں وہ اس میں شریک تھے، اور دہشت گردی کی جو حالیہ لہر ہے اس حوالے سے اس میں بریفنگ دی گئی ہے. اب جو اس کے اندر جو امپورٹنٹ ایک پہلو تھا کہ جو میں بھی اس ایشو کو ٹریک کر رہا ہوں، اس سے پہلے کور کمانڈرز کی کانفرنس بھی ہوئی، اس میں بھی یہ ایک اہم ایجنڈا تھا. اور اس میں اگر آپ ایک بریف جو سٹیٹمنٹ کور کمانڈرز کی طرف سے آیا، اس میں یہ کہا گیا کہ دہشت گردی کے خلاف جو جنگ ہے وداؤٹ اینی ڈسٹنکشن جو ہے وہ جاری رہے گی، اور جو فیصلے ہیں وہ عوام کی امنگوں کے مطابق لیے جائیں گے. اب یہ جو لائن تھی، اس کا جو بنیادی مقصد تھا کہ جو سویلین گورنمنٹ ہے، کیونکہ جو عوام کی جو ریپرزنٹیشن ہے یا ان کی امنگوں کا ترجمان جو ہے وہ ایک الیکٹڈ گورنمنٹ ہوتی ہے، وہ جو فیصلہ کریں گے تو فوج جو ہے اس کے مطابق فیصلہ کرے گی. جو میں نے جاننے کی کوشش کی کہ آج کا جو دن تھا اس میں بنیادی طور پر معیشت پر ہم بات کر چکے ہیں، دہشت گردی اور افغانستان، ان پر صرف بریفنگ لی گئی ہے، اور حتمی فیصلہ جو معیشت کا معاملہ ہے اس پر ابھی نہیں ہوا. دہشت گردی کے حوالے سے ہم نے کیا کرنا ہے، کیا کوئی نیا آپریشن لانچ کرنا ہے، اس پر فیصلہ نہیں ہوا. اور اس حوالے سے منڈے کو جو دوبارہ قومی سلامتی کا اجلاس ہوگا، اور تب جو ذرائع کہہ رہے ہیں کہ عین ممکن ہے کہ اس اجلاس کے اختتام پر اس حوالے سے کوئی بڑا فیصلہ ہوگا. اس جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ ہوئی ہے اس کے بعد پھر ایک سیاسی بیٹھک بھی ہوئی ہے پرائم منسٹر ہاؤس میں. اس میں اسی کانٹیکس میں جو ڈسکشن ہوئی تھی نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی، اسی کانٹیکس میں دوبارہ یہ جو حکومتی وزراء ہیں، پرائم منسٹر ہیں، یہ بیٹھے ہیں اور انہوں نے اس چیز پہ غور کیا کہ اب آگے کا جو آپ کا لائحہ عمل ہے وہ کیا ہوگا. میجر جو ایشو اس وقت آ رہا ہے وہ آپ کی اکانومی کا ہی آ رہا ہے. تو جب تک ان کو اس چیز پہ کلیئرٹی نہیں ہوگی، کیونکہ اگر کل ملٹری آپریشن بھی لانچ ہوتا ہے جس کا بھی کوئی تذکرہ تو نہیں ہوا پریس اسٹیٹمنٹ کے اندر، اب منڈے کو میٹنگ ہوگی، اس میں جو اسٹیٹمنٹ آئے گی کیا اس کا ذکر ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، تو اس کی ایک اپنی کاسٹ ہوگی. تو کیا جو پاکستان ہے وہ اس وقت ملٹری آپریشن لانچ کرنے کی جو کاسٹ ہے وہ برداشت کرنے کے قابل ہے؟ کیونکہ پرابلم اس وقت یہ ہے کہ آئی ایم ایف نے جو اس کا پروگرام ہے، انہوں نے ایک پرائمری بجٹ سرپلس آپ سے کوئی 153 ارب روپے کا انہوں نے ڈیمانڈ کی کہ قرضوں کے اوپر سود کی ادائیگیوں کے بعد جو پاکستان کے محصولات ہوں گے وہ 153 ارب پازیٹیو ہوں گے. تو اگر اس قسم کی جو آپ کے نیچرل ڈیزاسٹر جیسے سیلاب تھا، اب سیلاب کی وجہ سے جو ایکسپینڈیچر کچھ 400 ارب روپے کے قریب ہوئے ہیں جو حکومت نے ابھی تک آئی ایم ایف کو بتائے ہیں، اور آئی ایم ایف اس حد تک تو آپ کو وہاں پہ سپیس دینے کو تیار ہے. لیکن اس قسم کے جو باقی انہوں نے حرکتیں کی ہیں، انہوں نے جو ایکسپورٹرز کی سبسڈیز دی ہیں، تو ایک جو پیسے پڑے ہوئے تھے جو نیچرل کلیمٹیز کے لیے، اس قسم کے انفورسین ایونٹس جو ہیں، جیسے اگر کل ملٹری آپریشن لانچ ہوتا ہے تو کوئی 195 ارب روپے کا ایک سرپلس بجٹ کے اندر پول رکھا گیا تھا آئی ایم ایف کے کہنے کے اوپر. تو یہ پیسے ادھر سے کچھ اور طرف یہ ڈائیورٹ کرنا شروع ہو گئے ہیں. تو کل اگر یہ فیصلہ ہوتا ہے کہ ہم نے ملٹری آپریشن لانچ کرنا ہے، آپ کو یاد ہوگا جو 2014 کا آپریشن تھا اور اس سے پہلے والا بھی، اس کی جو کاسٹ تھی وہ بہت زیادہ تھی، اور اس وقت انہوں نے ایک وار آن ٹیرر کے نام سے انہوں نے ایک اسپیشل ایک ٹیکس لگانے کی کوشش کی تھی. تو ملٹری کی طرف سے ان کو منع کر دیا گیا تھا کہ ہمارا نام استعمال نہ کریں، آپ کسی اور طریقے سے لگا لیں. تو وہی چیز اب یہ اس قسم کی ان کو پھر دوبارہ کرنی پڑے گی. اس میں ایک چیز آپ نہ بھولیں نا کہ اس وقت کہیں نہ کہیں آپ کو امریکہ کی طرف سے بھی سیکیورٹی اسسٹنس مل رہی تھی، اور آپ جو بریک سے پہلے ذکر کر رہے تھے کہ یہاں پر مجھے لگتا ہے کہ شاید پاکستان کے پاس ایک منور کرنے کے لیے آپشن ہو. کیونکہ اگر آپ دیکھیں جب سے ٹی ٹی پی کے جو دہشت گردی کے واقعات ہیں اس میں اضافہ ہوا ہے، تو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے ایٹ لیسٹ 2 ایسے بیانات سامنے آئے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ ہم تعاون کرنے کے لیے تیار ہیں. اور سینٹ کام کے چیف بھی پاکستان آئے تھے، اور بارڈر سیکیورٹی کو بہتر بنانے کے لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم پاکستان کی مدد کر سکتے ہیں. تو عین ممکن ہے کہ یہاں پر وہ ایک ایسا گراؤنڈ ہو کہ شاید پاکستان کو ایک امید ہو، ایک کہ وہ پاکستان امریکہ سے کہے کہ وہ اپنے گڈ آفیسز استعمال کرے، اور آئی ایم ایف اپنی جو شرائط ہے وہ کم کرے. ایک طرف ہمیں فلڈز کی وجہ سے نقصانات ہو رہے ہیں، دوسری وجہ سے لا اینڈ آرڈر کا پرابلم ہے، اور تیسرا ہو سکتا ہے کہ اس جو فنڈز کی پاسبل جو شارٹیج کو پورا کرنے کے لیے میں بھی کوئی سیکیورٹی اسسٹنس جو ہے ہمیں امریکہ کی طرف سے بھی ملنے کا امکان ہو. تو شاید یہ وہ ایریا ہے، ہو سکتا ہے کہ پاکستان، کیونکہ اس میں انٹرسٹ امریکہ کے بھی ہیں، کیش جو ہے وہ امریکنز نہیں دیں گے، آپ بے شک نہ دیں، لیکن امریکہ کا انٹرسٹ دیکھیں ہے. ان کو پتا ہے کہ اگر افغانستان کے اس وقت جو حالات ہیں، کیونکہ توقعات کے بالکل برعکس جو افغانستان کی جو گورنمنٹ ہے اس وقت کر رہی ہے، جیسے انہوں نے جو یونیورسٹی گوئنگ جو خواتین ہیں ان کو بھی پابندی لگا دی ہے، ان کو تسلیم کرنے کا تو کوئی قریب تک سوال پیدا نہیں ہوتا. اسی طرح سے یہ دہشت گرد جو گروہ ہیں یہ دوبارہ جڑ پکڑ رہے ہیں. تو امریکہ کو اس بات کا اندازہ ہے کہ اگر
افغانستان ایک دفعہ پھر سیف ہیون بنتا ہے تو کل ان کے مفادات کو بھی نقصان پہنچ سکتا ہے. تو یہاں پہ ایک آئی تھنک کامن انٹرسٹ ہے پاکستان اور امریکہ کا, جہاں پر لگتا ہے کہ پاکستان شاید ان کو کوئی آپ کہہ سکتے ہیں کہ کسی قسم کی اسسٹنس جو ہے امریکہ سے مل سکے. نہیں, بات آپ کی ٹھیک ہے, لیکن ہم حتمی اس کے اوپر ابھی کوئی پوزیشن نہیں لیتے کہ آئی ایم ایف کی آپشن حتمی طور پر حکومت نے پک کر لی یا نہیں کر لی, کیونکہ جو آج نیشنل سیکورٹی کمیٹی کی میٹنگ تھی اس میں کچھ نان این ایس سی ممبرز بھی بیٹھے ہوئے تھے. ان کا مقصد یہی تھا کہ جو اتحادی جماعتیں ہیں ان کے کچھ خاص طور پر مین پاکستان پیپلز پارٹی کے جو لوگ ہیں ان کو اعتماد میں لیا جائے کہ کیا صورتحال اور کس حد تک خراب ہو چکی ہے. تو منڈے کو جو اب نیشنل سیکورٹی کمیٹی کا جو سیکنڈ سیشن ہوگا, آج کنکلوڈ تو نہیں ہوئی, تو اس سیشن کے بعد پھر جو ڈیسیژنز لیے جائیں گے پولیٹیکلی, اکنامکلی اور سیکورٹی کے حوالے سے, تو پولیٹیکلی میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جو بھی اکنامک ڈیسیژن ہوگا اس کی پولیٹیکل کاسٹ ہوگی, تو وہ اگر وہ کاسٹ پے کرنے کو تیار ہے, اس کا پھر لانگ ٹرم امپلیکیشنز کیا ہیں حکومت کے لیے. تو میرا خیال جو منڈے ہے وہ یہ ڈیسائیڈ کرے گا کہ واقعی ہم آئی ایم ایف کے راستے پہ چل پڑے ہیں, باوجود اس کے کہ ڈار صاحب نے میٹنگ کو یہ بتایا کہ آئی ایم ایف کے علاوہ ہمارے پاس کچھ جو بہتر راستہ نہیں ہے, بہتر راستہ یہی ہے. اور نیشنل سیکورٹی کا پھر جو معاملہ وہ بھی منڈے تک میرا آئی تھنک ساروں کو اونرشپ لینی ہوگی, کیونکہ تحریک عدم اعتماد کے بعد اگر آپ کو یاد ہو تو جب یہ گورنمنٹ آئی تھی تو شروع میں یہ جو تیل کے اوپر سبسڈی تھی اس کو ختم کرنے میں ریلکٹنٹ تھے. اگر آپ یاد ہو تو اس وقت بھی بہت زیادہ یہ بات ہوتی تھی, کیونکہ یہاں پہ تمام جو سٹیک ہولڈرز ہیں اس وقت بھی کہا جاتا تھا کہ نیشنل سیکورٹی کمیٹی کا اجلاس بلایا جائے, تمام جو صورتحال ہے ان کے سامنے رکھی جائے اور جو بھی فیصلہ لیا جائے اس میں جو تمام جو سٹیک ہولڈرز ہیں وہ اس کی اونرشپ لیں. تو یہاں پر بھی لگتا یہ ہے کہ یہ جو سویلین گورنمنٹ ہے وہ تمام جو صورتحال وہ سامنے رکھنا چاہتی ہے, تمام سٹیک ہولڈرز, اپنے کولیشن پارٹنرز, سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کے سامنے, اور اس کے بعد جو بھی فیصلہ ہو شاید ان کی توقع یہ ہے کہ تمام جو ہیں اس کی اونرشپ لیں. یہاں پہ بریک لیں گے اور بریک کے بعد معیشت کے اوپر ہماری ڈسکشن جو ہے وہ جاری رہے گی. بریک کے بعد ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. معیشت ہی اس وقت پاکستان کا جو ہے وہ سب سے بڑا ایشو ہے, اور اس ہفتے جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی طرف سے جو فورن ریزروز کے اعداد و شمار آئے ہیں وہ بڑے الارمنگ ہیں. ایک دفعہ پھر جو پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر ہیں وہ کم ہو کر کوئی 5.8 ارب ڈالر تک آ گئے ہیں, اور اگلے کچھ دنوں میں ہم نے کوئی بڑی پیمنٹس بھی کرنی ہیں. اور دوسری طرف نہ آئی ایم ایف کا پروگرام ابھی تک بحال ہونے کا کوئی امکان ہے, نہ دوست ممالک سے جو ہم توقع کر رہے ہیں کہ وہ ہمیں بیل آؤٹ کریں گے اس حوالے سے کوئی پازیٹیو خبر آ رہی ہے. تو ایسی صورتحال میں ہم پہلے بھی یہ ڈسکس کر چکے ہیں, تو کیا لگتا ہے, آپ پہلے کہہ چکے تھے کہ آپ کو تو لاسٹ ویک بھی آپ نے کہا تھا جینوئنلی یو آر ورڈ کہ پاکستان ڈیفالٹ ہونے کی طرف جا رہا ہے, تو اس وقت کیا سچویشن ہے کہ بتدریج فورن ریزروز کم ہو رہے ہیں, دوسری طرف سے کوئی ونڈو نظر بھی نہیں آ رہی کہ کسی طریقے سے جو یہ جو سچویشن ہے وہ بہتر ہو؟ دیکھیں, اس میں جو پاکستان اور آئی ایم ایف کا جو اس سے گرڈ لاک ہے وہ تو قائم ہے اپنی جگہ پہ. ابھی صورتحال یہ ہے کہ ایک پاسبلٹی ہے کہ 9 جنوری کو جو ڈونرز کانفرنس جنیوا میں اس کی سائیڈ لائن کے اوپر اسحاق ڈار صاحب کی اور آئی ایم ایف کے لوگوں کی وہاں پہ ایک ملاقات ہو جائے, تو اس ملاقات سے میں کچھ چیزیں ان کی کلیئر ہوگی. لیکن اس وقت کی جو صورتحال ہے وہ انتہائی تشویشناک ہے. 5.8 ارب ڈالر کے جو ریزروز ہیں یہ ہمارے ریزروز ہیں 23 دسمبر کی, تو ہر ہفتے آپ کے ریزروز میں کوئی 200 سے 300 ملین ڈالر منیمم کمی ہو رہی ہے. کچھ ہفتوں میں تو 600-700 ملین ڈالر کی بھی ایک ہفتے کے اندر کمی ہوئی ہے. تو اگلا جو ہفتہ ہے وہ کافی ہیوی آ رہا ہے. ناظرین, اگلا جو ویک ہے اس کے اگلے جمعے کو پاکستان نے 2 فورن کمرشل بینکس, ایک ایمریٹس بینک ہے دبئی کی, اس کو کچھ 600 ملین ڈالر کی ادائیگی کرنی ہے, اور ایک دبئی بینک ہے اس کو کچھ 420 ملین ڈالر کی ادائیگی کرنی ہے پاکستان میں نے. تو جب یہ 1 ارب ڈالر کی ادائیگی ہو جائے گی اگلے ہفتے, تو جو اگر باقی کہیں سے پاکستان کو پیسہ نہیں آتا تو غیر ملکی زر مبادلہ کے ذخائر پہلی دفعہ ریسنٹ ایئرز کم از کم 8-10 سال میں 5 ارب ڈالر سے بھی نیچے چلے جائیں گے. اور جب یہ لیول آپ کا چلا جائے گا تو یہ ایون کہ ایک مہینے کی جو ہمارا جو امپورٹ ہے اس کا بھی جو کور ہے اس کو سپورٹ کرنے کے لیے کافی نہیں ہے. ایکسپورٹس کے اندر بھی مسلسل کمی ہو رہی ہے, ریمیٹنسز میں بھی کمی ہو رہی ہے. تو حالات اب اتنے کشیدہ ہو گئے ہیں کہ جو امیڈیٹ ری پیمنٹس ہماری آ رہی ہیں آگے اگلے 3 ماہ پاکستان آئی ایم ایف کے بغیر بالکل سروائیو نہیں کر سکتا, اور ڈیفالٹ ہو سکتا ہے اگر آئی ایم ایف کا پروگرام ریسٹور نہیں ہوتا, اگر ورلڈ بینک سے کوئی 1 ارب ڈالر پلس کے فوری طور پر ہمیں ادائیگی نہیں ہوتی, اگر سعودی عرب سے ہمیں فوری طور پر پیسے نہیں ملتے, اگر چین سے ہمیں فوری طور پر کمرشل لونز کا رول اوور نہیں ملتا. لیکن حکومت ابھی بھی پر اعتماد ہے. اس حوالے سے ڈاکٹر عائشہ پاشا جو منسٹر آف اسٹیٹ فار فائنانس ہے انہوں نے کیا کہا, یہ سنتے ہیں. اس کی فکر کی کوئی بات نہیں ہے, ہمارے پاس ان پائپ لائن اور ریزروز ہیں. ہم امید کریں, فائنانس منسٹر نے بار بار یہ بات کہی ہے, ہم اپنی جو آبلیگیشنز ہیں اس کو آنر کریں گے.
इंशाअल्लाह। देखिए उसमें प्रॉब्लम कोई नहीं, जो प्रोसेस हो रही है वो आगे बढ़ रहा है। कितनी प्रोसेस हो रही है? देखिए वो तो खुद भी आपको फाइनेंस मिनिस्टर ने इंडिकेट किया हुआ है कि $3 बिलियन की बात हो रही है मजीद। सो हम उस पर उम्मीद करते हैं कि इंशाअल्लाह, क्योंकि प्रोसेस चल रहा है, छुट्टी का ज़माना भी है, चीज़ें भी आगे जा रही हैं, IMF का भी सिलसिला जैसा भी मैंने आपको बताया, इंशाअल्लाह ये बात आगे बढ़ रही है। चीन से $3 अरब, चीन से भी रोल ओवर की भी बात हो रही है। बात जी नाज़रीन, आपने सुना कि वो तो अभी भी फरमा रही हैं कि सऊदी अरब से भी पैसे आ जाएंगे, चीन से भी रोल ओवर की बात हो रही है, लेकिन कामरान ये तो आशा पाशा साहिबा की तो बात नहीं ना। डार साहब ने भी इसी हफ्ते कहा कि जी पाकिस्तान दिवालिया नहीं होगा। उन्होंने कहा पाकिस्तान दिवालिया नहीं होगा, उसी दिन स्टॉक मार्केट कोई 670 पॉइंट्स गिर गई। तो ये अब जो स्टेटमेंट मतलब उन पर जो स्टॉक मार्केट है या बिजनेस कम्युनिटी है एतमाद करने के लिए भी तैयार नहीं है। आई वाज वंडरिंग कि आज जो उन्होंने नेशनल सिक्योरिटी कमेटी में ब्रीफिंग दी है तो वहां पे जो शुरका हैं उन्होंने कितना उन पर एतमाद किया होगा। मैं ख्याल प्लान डिस्कस कर लें, जो इनका ख्याल है। जो डार साहब ने कहा जी कि मेरे पास 30 से 32 अरब डॉलर मैंने अरेंज कर लिया है, इतनी ही हमारी जो जरूरियात है। पहली बात यह है कि पहले 5 माह में जुलाई से लेकर नवंबर तक हुकूमत को जो गैर मुल्की कर्जे मिले हैं वो सिर्फ 5.1 अरब डॉलर के मिले हैं। अच्छा, ठीक है। और टारगेट कितना था इस दौरान? पूरे साल का हमारा जो टारगेट है वो कोई 22-23 अरब डॉलर का है पूरे साल का। तो 5 माह में हमें 5.1 अरब डॉलर मिले हैं और 3 अरब डॉलर का अभी दिसंबर में आपको रोल ओवर जो मिल गया वो तो 8 हो गया। अब डार साहब कैसे ये पैसे पूरे कर रहे हैं इसकी जरा डिटेल डिस्कस कर लेते हैं, एक एक हेड वाइज चले जाते हैं ताकि ये चीजें क्लियर हो जाएं कि अगर IMF प्रोग्राम नहीं होता, जो अभी भी किसी को उम्मीद है कि अगर IMF नहीं हुआ तो हम बच जाएंगे, हमें सऊदी अरब बचा लेगा, हमें चीन बचा लेगा, ये बात किस हद तक हकीकत पसंदाना है, मेरा ख्याल आज इसको खुल के एक एक नंबर के साथ डिस्कस कर लेते हैं ताकि कल को ये कह सके कि आप जो बात कर रहे थे वो काबिल अमल बात नहीं थी, हमें पता था। एक जो ग्रांट्स है इनका ख्याल है, एक तो कर्जे हैं जो 32 अरब डॉलर का इनका प्लान है जिसमें UAE से 2 अरब डॉलर रोल ओवर इनका हो जाएगा, हम मान लेते हैं वो हो जाएगा फरवरी में। ग्रांट्स इनका ख्याल है क्योंकि 1.4 अरब डॉलर की इनको ग्रांट्स मिलेंगी, अभी तक वो ग्रांट्स कुछ ज्यादा इनको नहीं आई। ये इनकी उम्मीद क्यों है? जो डोनर्स कॉन्फ्रेंस हो रही है इनके ख्याल है वहां पे जो ग्रांट्स की कमिटमेंट होगी, अब सवाल ये है कि क्या जो कमिटमेंट्स होंगी अगले 6 माह में मटीरियलाइज हो जाएंगी। दूसरा इनका जो मेजर इनकी बेट है कि जो मल्टीलैटरल इंस्टीट्यूशंस हैं, IMF, वर्ल्ड बैंक, ADB, AIIB, एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक जिसको बोलते हैं, इनसे पाकिस्तान को 10.8 अरब डॉलर मिलेगा। अब यहीं पे पहला सवाल आ जाता है, ये जो 10.8 अरब डॉलर है इसमें इन्होंने 3.9 अरब डॉलर शामिल किया हुआ है IMF का। ठीक है, 1.1 अरब डॉलर आपको आ गया पहले ही, जो पहली किस्त आ गई। बाकी जो है वो तो अभी 2.8 बिलियन डॉलर खड़ा हुआ है, तो IMF का प्रोग्राम होगा तो 10.8 अरब डॉलर मटीरियलाइज हो जाएगा। अब इसे आगे चलते हैं, वर्ल्ड बैंक इन्होंने कहा जी को रफली इनको 2.9 अरब डॉलर मिल जाएगा, अभी तक तो नहीं, इसे कोई इसके आसार लग रहे। वर्ल्ड बैंक से जो मेजर लोन आना है कोई 1.1 अरब डॉलर का जो बजट सपोर्ट लोन है वो तब ही आएगा जब IMF होगा, तो ये 2.9 अरब डॉलर के ऊपर भी सवालिया निशान आप लगा लें। ADB का उन्होंने कहा जी कि 2.9 अरब डॉलर हमें ADB से भी मिल जाएगा, इसके ऊपर मेरी एक्सपेक्टेशन है कि ये वाला पैसा इनको मिल जाएगा। एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक का इनका ख्याल है कि जी 1 अरब डॉलर से ज्यादा मिलेगा, 500 मिलियन डॉलर मिल चुका है। बाकी उनका 450 मिलियन डॉलर मेजर लोन है वो तब ही होगा जब IMF होगा और वर्ल्ड बैंक होगा, तो ये 450 मिलियन डॉलर AIIB ने भी वर्ल्ड बैंक और IMF से लिंक किया हुआ है। तो ये जो 10.8 है, मैंने आपको 3 बड़े हेड बता दिए, उसमें कितना गैप है। अब दूसरा इनका जो कमर्शियल बैंक्स हैं जिसके भी हम बात कर रहे थे, कमर्शियल बैंकों का इनका ख्याल था बजट के बाद को 7.2 अरब डॉलर इनको मिल जाएंगे, अब उसको इन्होंने कम कर दिया, इनका ख्याल है कि 6.3 अरब डॉलर हमें कमर्शियल बैंकों से मिलेगा, जिसमें चाइना से इनका ख्याल है को 3.5 अरब डॉलर मिल जाएगा। मेरा ख्याल है ये मिल जाएगा। जो नॉन चाइनीज है, जैसे अभी हम दुबई बैंक की, एमिरेट्स की बात कर रहे थे, वो पैसा देने के बजाय वापस ले रहे हैं, तो इन्होंने यहां पे बजट किया हुआ है उसको कोई 1.3 अरब डॉलर। नॉन चाइनीज जो गल्फ की बैंक्स हैं जिनसे पहले हमने लिया वो रोल ओवर करवाना चाह रहे हैं, तो अभी वो रोल ओवर नहीं कर रहे। ये तभी होगा जब IMF होगा या फिर जो क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज हैं वो पाकिस्तान की क्रेडिट रेटिंग इंप्रूव करेंगी। अगेन यहां पे फिर IMF आ जाता है। इन्होंने कहा जी कि 1.5 अरब डॉलर हम नया फॉरेन कमर्शियल लोन लेंगे, उसके ऊपर अभी तक कोई डेवलपमेंट नहीं है। तो ये जो 6.3 का प्लान है इसमें आधा आपको मिलेगा बगैर IMF के शायद, और आधा तो बिल्कुल नहीं मिलेगा अगर IMF नहीं होता तो। फिर दूसरा इनका जी कमोडिटीज का इनका ख्याल था, ये जो आप ऑयल फैसिलिटीज लेते हैं इसमें इनको कोई 1.1 बिलियन डॉलर मिल जाएंगे, शायद मिल जाए ये
फ्रेंडली कंट्रीज के जो 2 डिपॉजिट्स हैं, $4 अरब चीन का और $3 अरब सऊदी अरब का, ये हो जाएगा। 3 ऑलरेडी हो चुका है, 4 जो है वो चाइना रोल ओवर कर देगा, इसमें प्रॉब्लम नहीं है। आगे जाके प्रॉब्लम आपको आएगा, इन्होंने अभी भी कोई $1 से $1.5 अरब यूरो बॉन्ड्स डार साहब ने बजट किए हुए हैं। कभी $1.5 अरब का फिगर आता है, कभी $1 अरब का आ जाता है, ये बिल्कुल भी नहीं। अगर IMF हो भी गया तो फिर भी ये यूरो बॉन्ड्स होना बहुत मुश्किल है, क्योंकि उसकी जो कॉस्ट है वो इतनी ज्यादा है। अभी पाकिस्तान की जंक क्रेडिट रेटिंग है जिसमें दिवालिया होने का बड़ा हाई रिस्क है, तो ये 12-13% से नीचे इनको यूरो बॉन्ड इनको देगा नहीं, और यही सूरत हाल कमर्शियल बैंकों के कर्जे की है। नया पाकिस्तान सर्टिफिकेट है, उसका इनका ख्याल है कि $300 मिलियन नेट इनको जो ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं वो अभी भी देंगे, वहां पे भी इनको प्रॉब्लम है। तो इन नटशेल जितना डार साहब ने ये प्लान दिया है $30 या $32 अरब का, इसमें मेरा ख्याल है कि अगर IMF नहीं होता तो कम से कम 40 to 50% वो मटेरियलाइज नहीं होगा। और फिर मेरे ख्याल में आपको कोई रॉकेट साइंस नहीं चाहिए, खुदा ना खास्ता फिर तो आप दिवालिया हो जाएंगे। और ये तमाम जो आदाद शुमार आपने बताए ये सेल्फ एक्सप्लेनेटरी हैं, तो इसीलिए आपको अर्जेंट स्टेप्स की जरूरत है। आई एम कन्विंस्ड के 2 ऑप्शंस हैं आपके पास, या तो आप इस मुल्क को दिवालिया होने दें, और दिवालिया होने के नतीजे में जो नुकसानात आम आदमी को, जो पाकिस्तान को बर्दाश्त करना पड़ सकते हैं, शायद वो हम बर्दाश्त ना कर सकें। लेकिन दूसरी सूरत में अब हम एक फंस गए हैं, तो इवन के अगर IMF के प्रोग्राम को बहाल करवा लेते हैं और जो तमाम तकलीफ दे इस्लाहात या शराइत मान लेते हैं, शायद वो फिर भी उसके अंदर एक इम्कान मौजूद है कि हमारी मईशत रिवाइव कर जाए। तो इसलिए आई थिंक ये क्लैरिटी शायद ना, लेकिन दूसरी सूरत में तो अगर दिवालिया हो जाते हैं तो फिर तो आप सब कुछ खत्म हो गया ना। डेट रिस्ट्रक्चरिंग पे अगले हफ्ते प्रोग्राम करते हैं। चलें, यहाँ पे मेरे ख्याल में ब्रेक लेते हैं, और ब्रेक के बाद, क्योंकि वो कहते हैं ना कि डेस्परेट सिचुएशन डिमांड्स डेस्परेट मेजर्स, और अब ये इस वक्त जो पाकिस्तान की मईशत की सूरत हाल है, तो हुकूमत जो है अब ज़ाहिर है कि मजीद टैक्स लगाने की बात कर रही है और मिनी बजट की बात हो रही है, और वो भी प्रेसिडेंशियल ऑर्डिनेंस के जरिए। ब्रेक के बाद इस पर बात करेंगे। ब्रेक के बाद एक दफा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। मईशत की सूरत हाल अब इतनी बुरी है कि गवर्नमेंट जो है वो मिनी बजट का सोच रही है, और वो भी प्रेसिडेंशियल ऑर्डिनेंस के जरिए। और मिनी बजट क्यों लाया जाता है? जाहिर है कि आम लोगों को या आप लोगों को रिलीफ देने के लिए नहीं, बल्कि मजीद टैक्सों का बोझ अवाम पर डालने के लिए। तो ये क्या IMF की शराइत को पूरा करने के लिए कदम है, या अब हालात इतने हैं कि ये मुल्क ऐसे ही चलेगा? ये दोनों चीजें प्राइमरीली तो, बल्कि जब से हमने प्रोग्राम स्टार्ट किया था नवंबर 2019 में, तब से मिनी बजट हमारा ये टॉपिक फेवरेट हो गया। तो इसमें प्राइमरीली तो IMF है, लेकिन अभी जो प्रपोज कर रहे हैं उसमें IMF वाली चीज कवर नहीं। IMF का जो डिमांड है वो इससे बहुत ज्यादा, 600 से 800 अरब रुपए इजाफी टैक्सेस की IMF की डिमांड है। और कल बल्कि हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। FBR का तारीखी 1 महीने में शॉर्टफॉल आया है, तारीखी 1 महीने में, जो कभी पूरे साल में गैप होता था कलेक्शन का और उसके जो टारगेट का, वो तारीखी गैप 1 महीने में आ चुका है। इस पर कल डिटेल में बात करेंगे। नाज़रीन, इस वक्त एक प्रेसिडेंशियल ऑर्डिनेंस की बात हो रही है, और एक हुकूमत फ्लड लेवी लगाना चाह रही है 1% से लेकर 3% तक। इसका जो इब्तदाई प्लान तो यही था कि संडे तक हुकूमत इस ऑर्डिनेंस की मंजूरी काबीना से और सदर साहब से लेकर तो इसको प्रोमलगेट कर देगी। लेकिन जो आज नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग हुई है, उस कॉन्टेक्स्ट में अब देखना यह है कि ये जो ऑर्डिनेंस आएगा वो सिर्फ इसी एक लेवी की हद तक आएगा, या फिर एक और भी प्रपोजल जो कल तो फाइनल नहीं हुआ था, कमर्शियल बैंक्स के ऊपर भी एक विंडफॉल टैक्स लगाने की बात हो रही है, इस तक महदूद रहेगा, या फिर जो IMF की डिमांड है मजीद इजाफी टैक्सेस की, और जितना अब गैप दिसंबर के महीने में FBR के रेवेन्यू में आ चुका है उसको भी कवर करने के लिए इजाफी टैक्सेस होंगे। तो अगर हुकूमत इसको महदूद रखती है फ्लड लेवी के ऊपर और कमर्शियल बैंकों के ऊपर टैक्स के, तो फिर तो ऑर्डिनेंस शायद अगले 2-4 दिन में आ जाए। तो अगर हुकूमत इसको और ब्रॉडन करने का फैसला करती है इन लाइट ऑफ द डिसीजंस विच विल बी टेकन बाय द नेशनल सिक्योरिटी कमेटी, तो फिर शायद इसमें थोड़ी सी ताखीर हो जाए। तो अभी तक प्लान ये है कि एक फ्लड लेवी जो इंपोर्ट्स हैं, दरामदात है, उसके ऊपर 1%, 2% और 3% के रेट से लगाई जाएगी। 1% उन अशिया के ऊपर जो अभी एग्जम्प्टेड है, जिनको छूट है, लेकिन कुछ अशिया के ऊपर अभी भी छूट रहेगी, जैसे कुछ आपकी बेसिक फूड आइटम्स हैं, जो डिप्लोमेट्स की इंपोर्ट्स हैं, वो उनके ऊपर ये फ्लड लेवी 1% नहीं लगेगी। फिर 2% रेट उन अशिया के ऊपर लगेगा जो लग्जरी नहीं है और बेसिक भी नहीं है, और 3% जो फ्लड लेवी है वो प्रपोज की जा रही है जो लग्जरी आइटम्स कहा जाता है। अब तो हर चीज को लग्जरी डिक्लेयर कर दिया जाता है, इवन कि अगर आपकी वो एसेंशियल गुड भी है। तो 1 से 3% फ्लड लेवी का प्लान है, और इससे जो कलेक्शन का हुकूमत का तखमीना अगले सिर्फ 6 माह का है, वो कोई 60 अरब रुपया है। यहां पे एक दोबारा सियासत हो रही है। सियासत ये हो रही है कि
हुकूमत का ओरिजिनल प्लान तो ये था कि एडिशनल कस्टम ड्यूटीज लगानी थी 1 से 3%, और हमने पिछले प्रोग्राम में इस पर बात भी की थी। क्योंकि अब हुकूमत जो है वो सूबों को ये पैसा नहीं देना चाह रही, तो लेवी लगाकर इसको जो है वो जो फेडरल डिविजिबल पूल होता है उससे ये बाहर रखने की कोशिश की जा रही है। और नाम फ्लड का है लेकिन पैसा सूबों को नहीं जाएगा, ये यहाँ पे एक बड़ी चीज है। अगर हुकूमत रेगुलेटरी ड्यूटीज लगा देती है तो शायद फिर उसके लिए ऑर्डिनेंस की भी जरूरत नहीं पड़ती, लेवी लगेगी तो ऑर्डिनेंस लाना पड़ेगा। कामरान, इसके अंदर जो दूसरी चीज है वो हमने बात की थी कि जो कमर्शियल बैंक्स हैं उन्होंने जो करेंसी मैनिपुलेशन की थी उसके ऊपर हुकूमत ने कहा था कि हम इनके ऊपर भारी जुर्माने करेंगे। तो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने जो मेरी इत्तला है उन्होंने अपनी इंक्वायरी मुकम्मल कर ली है, लेकिन जो जुर्माने वो लगा रहे हैं वो कुछ ज्यादा नहीं लगा रहे। तो वजीर खजाना इसहाक डार साहब का प्लान ये है कि बजाय इनके ऊपर जुर्माने लगाए जाएं, और वो जुर्माने भी जो है वो चले जाएंगे स्टेट बैंक के कॉफर्स में बजाय कि वो फेडरल गवर्नमेंट को आए। क्योंकि अब जो स्टेट बैंक का कानून है उसमें जो प्रॉफिट है जो वफाकी हुकूमत को आएगा वो डिफाइन है कि कितना और कब आएगा और कौन सी मद में आएगा। तो एक प्रपोजल अब ये भी है अंडर डिस्कशन, ये फाइनल नहीं हुआ अभी तक, कि 40% एक स्पेशल एक विंडफॉल टैक्स लगा दिया जाए कमर्शियल बैंकों के ऊपर, सिर्फ उस हद तक जो उनका फॉरेन एक्सचेंज अर्निंग्स हैं उसका जो पूल है वहां तक 40% टैक्स लगा दिया जाए। अब एक 40 का भी प्रपोजल, एक 35 या 37.5 का भी, उससे कुछ कम भी है, बट हतमी फैसला नहीं हुआ। एक इनका तखमीना ये है, क्योंकि ये टैक्स लगना है टैक्स ईयर 2022 जो कि 31 दिसंबर 2022 को खत्म होगा। हतमी तो जो इनके रिजल्ट्स हैं बैंकों के प्रॉफिट्स के वो आते हैं 1-2 माह बाद आएंगे, वो फरवरी तक आएंगे। तो एस्टिमेटेड जो अर्निंग्स हैं इनकी 100 से 110 अरब रुपए की है कमर्शियल बैंकों की, सिर्फ फॉरेन एक्सचेंज की हद तक। बाकी जो उनके ऑपरेशन उसके प्रॉफिट इसके अलावा है। तो हुकूमत टारगेट ये फॉरेन एक्सचेंज का जो उनका अर्निंग का पार्ट है उसको टारगेट करना चाह रही है। अगर ये 40% लग जाता है तो इनको कम से कम 25 अरब रुपए का रेवेन्यू यहां से आ सकता है। चलें, लेकिन हतमी फैसला इन्होंने अभी तक नहीं लिया। बहरहाल प्रोग्राम द रिव्यू से इतना ही। मुझे कामरान यूसुफ और शहबाज राना को अब इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।